Pollution को Save environment, save environment, save water, save water. High pollution control board. Pollution control board. Pollution control board. Mr. Adil Bhatnaw, Dev areas में रोजान इमामिक रेजिडेंट 2005 में रहता है पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक हेयरिंग कंडक्ट निकाली थी मतलब दे हैव कम आउट विद नोटिफिकेशन थ्रू न्यूज़पेपर्स एंड द डेट वाज 18/5 पब्लिक हेयरिंग होगी ख्रू बटन एरिया में जहां पर एक प्रपोज्ड सीमेंट प्लांट कश्मीर टीमर्स के नाम पर आ रहा था रात को 6 घंटे में मतलब उसकी हेयरिंग आज होनी थी बिल्कुल ख्रू बटन में रात 5 बजे yesterday 5 o'clock उनके अपने ऑफिशियल्स के थ्रू एक व्हाट्सएप ये आता है मतलब पीपल आर गेटिंग व्हाट्सएप इन्फॉर्मेशन कि हमने चेंज की वो पामपुर में वहाँ पर एडिशनल डीसी साहब थे और पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के हेड थे तो मैंने अपना सबमिट प्रोटेस्ट किया आई सेड कि अगर आपको वापस करनी है ये रिशेड्यूल करनी है सबसे पहले हमारी डिमांड है कि जो पोल्यूशन पब्लिक हियरिंग कंडक्ट करने के लिए पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के पास जिसके नाम पर पब्लिक हियरिंग है उसको जो भी टीओआरस प्रीरिक्विजिट जो होती है एनओसीज फ्रॉम वाइल्ड लाइफ एनवायरमेंट असेसमेंट रिपोर्ट्स वो यूनिवर्सिटीज़ मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ वो डेवलप करती हैं कि उस एरिया में एनवायरनमेंट कितना डैमेज हो गया है वो टीओआरस उनको पहले दे हैव टू पुट देम ऑनलाइन द डिमांड ऑफ द पीपल इज इन सच अ स्मॉल प्लेस 8 factories are already functioning with immunity. It is just 2 kilometer radius में Khiv is not even an industrial town. Khanmu, Lasipora, they are industrial areas. तो वो वहाँ पर if you अगर आप श्रीनगर जाओगे पामपुर से आप लेफ्ट साइड देखोगे you will see toxic gases emitting from chimneys और जो भी rules हैं एक सीमेंट फैक्ट्री के लिए एक फॉरेस्ट कवर वाटर स्प्रिंकलिंग नहीं करती होती फॉरेस्ट कवर रखना होता है जो एग्जिस्टिंग अभी फंक्शन कर रही है फैक्ट्री दे डोंट फॉलो अ सिंगल रूल I ask all the concerned departments, geology, mining, wildlife and concerned departments which is forest pollution control board to ask them. Pollution control board last bite में कहना था कि 5 साल से हमें बोल रहा है कि ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम होगा ये एसपीज लगाएंगे एमिशंस कुछ नहीं होगा we can control that from their राजबाग ऑफिस if you see on ground आप मीडिया वाले खुद जाओ nothing is there. Followed by pollution control board officer. पहले मैं करेक्ट करूंगा कि ये 1200 पहले था now it's 2400 so it's 3.3 plus it's capacity building up to 6.6 so it's not 1000 it was 1200 अब ये 2400 हो गया so the department stands corrected अगर इस जगह आपको कोई भी सवाल पूछे I request तहमुल से it is the right of everybody वो सवाल पूछे आप लोगों का हक देता है जवाब देता है जो ये इलाका क्यों है इफ वी अगर हम बहुत टाइम ज़ाया करेंगे अब मतलब पिछले 10 साल से वी हैव बीन टू एवरी डिपार्टमेंट में स्टार्ट करूंगा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड डिपार्टमेंट बोझल छुआ सही पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड डिपार्टमेंट आई विल यूज द मोड ऑफ द लैंग्वेज उर्दू और कश्मीरी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड डिपार्टमेंट हैज़ प्रॉमिस्ड हमें टाइम एंड अगेन 15, 16, 17, 18 कि हम एक ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम स्टार्ट करेंगे मतलब गो ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम का मतलब ये है कि उस इलाके में जो भी गर्दा निकलेगा जो ऊपर से गर्दा आता है विंड की जमीनों पर हमें हेड ऑफिस में पहले ही पता चला हम उसके लिए डिफरेंट मेंबर सेक्रेटरीज आपका डिपार्टमेंट है पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इज नॉट द पायलट अथॉरिटी एक नोडल एजेंसी होती है इट कम्स अंडर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट स्टार्ट में वहां से करूंगा कि पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड डिपार्टमेंट ही कंप्लिसिट हुआ है इतने सालों से बाकी लोग फैक्ट्री ओनर्स प्लांट ओनर्स वो हम बाद में डिस्कस करेंगे सो फार पिछले 10 साल से पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड डिपार्टमेंट हैज बीन एक्सट्रीमली कंप्लिसेंट अपना काम इफेक्टिवली करने के लिए अब मैडम जी व्हाट्स योर नेम गुड नेम नेहा अग्रवाल जी ने ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन दिया मतलब गो कि यम चीज गसन इलाकस मज पिछले 10-15 सालों से ये फैक्ट्रियां चल रही हैं जब ये फैक्ट्रियां चल रही हैं इसमें प्लांट ओनर्स की भी गलती है हम यहाँ रेबल राउजिंग करने नहीं आए झगड़ा करने उनकी गलती है सबों की फैक्ट्रियों की गलती है एक प्रोसेस जो रोबस्ट प्रोसेस होता है लोकल पॉपुलेशन को इन्वॉल्व करने इनकी बहुत खामियां हैं इसमें मे बी पॉलिटिकल प्रेशर्स पुराने पॉलिटिकल प्रेशर्स एडजस्टमेंट्स स्वैम्पिंग उसमें मैं कहता हूं कि इन सबों की खराबियां हैं
ہم کنسسٹنٹلی پچھلے 7-8 سال سے ہم ہر ایک ڈپارٹمنٹ, ہر ایک نک اینڈ کارنر کے پاس گئے ہیں روبسٹلی. بٹ وٹ چینج وی فیلٹ, ایٹ لیسٹ دا مائننگ لاز چینج ہو گئے. پہلے مائننگ لاز ہی ڈفرنٹ تھے. مائننگ لاز تھے فرسٹ کم فرسٹ سرو, وارج و بوزان. اب یہ مائننگ لاز امپلیمنٹیشن 16 کے بعد ہوئے کہ بالکل ٹرانسپیرنسی اس میں. یہ کھیوچی سوسائٹی یا ہیرمیو کو سپورٹ یہ یمن مبارک کے آپ کو لوکل والے محنت. ہم جو بات کر رہے ہیں ہم ان کے سامنے بھی کریں گے, ان کے سامنے بھی کریں گے, پیچھے بھی کریں گے. اسی لیے ہم افیکٹولی اپنی بات کہہ سکتے ہیں. وی آر ناٹ انٹو پالیٹکس, ہم اوپنلی کر رہے ہیں. تھوڑا بہت چینج گورنمنٹ کی پریشر کی وجہ سے اس علاقے میں کچھ چینج آئی. کیا چینج آئی؟ پولوشن لیولز کچھ فیکٹریوں کو کم ہے. یہ میں 6 سال پہلے بھی بولتا تھا, آج بھی کچھ فیکٹریوں میں بہت زیادہ ہے. اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا پولوشن کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی دوسری فیکٹریوں کو پولوشن ایمیشنز کنٹرول کیا جائے. جو بھی ہے, جہاں پر کچھ لوگ ہو گئے ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں, ہم کسی کا نام نہیں لیں گے. اب ہم اس پلانٹ کی بات کر رہے ہیں. یہ پلانٹ اکارڈنگ ٹو یور ڈسپلے اٹ از ان سائڈ دا پیریمیٹر. یہ پیریمیٹر کے اندر ہے. سو پیریمیٹر کے اندر ہے. یہ کیپیسٹی بلڈنگ پلانٹ ہے. پلانٹ تھا, اب پروڈکٹیوٹی انکریز ہو جائے گی. پروگرام ایکسپینشن کا ہے. اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر میں نے دیکھا, دس از ون آف دا پروگرامس. اس سے علاقے جو بھی علاقہ ہے بچے انوالو ہو جائیں گے ٹیکنیکل کورسز میں, جو صرف کریو میں نہیں کام کریں گے, آگے بھی کریں گے. اس کا میں ریکویسٹ کروں گا آن بہاف آف دا انٹائر ایریا, اوپر نیچے دائیں بائیں جہاں بھی رہتے ہیں, کہ اس کو روبسٹلی افیکٹولی ٹرانسپیرنٹلی اس میں پورے لوکلز ہونے چاہیے. دیر شوڈ بی نو ون وچ کمز آؤٹ سائڈ دا رولز آف دا گیم ان انڈسٹری. ایسی ہوتی ہی ہے کہ ہم بولیں گے 100%, جب کیونکہ لوگ کسی دوسری انڈسٹری میں کام کریں گے تو 100% کیسے ہو سکتا ہے. مگر پریویسلی اتنا سارا باہر سے بھی لوگ کام کر رہے ہیں. اب اگر کچھ نیا پروگرام آئے گا اس میں 100% لوکلز ہی ہونے چاہیے. 100% ضرور. جو آپ نے خود ہی آپ کی نیہا جی نے بولا کہ وی ول انوالو لوکلز. دوسرا, مائننگ کو ایک فارسٹ کور ہوتا ہے پوری دنیا میں. میں آئی ریپیٹ, آئی ول ناٹ گو انٹو ریبل راؤزنگ. مائننگ ایریاز جہاں مائن ہوگی اس میں پلانٹیشن چاہیے, فارسٹ کور چاہیے ہوتا ہے. اور جو فیکٹری انسائڈ دا پرمائز وہاں پر بھی پلانٹیشن اٹس ویری امپورٹنٹ. بفور میں الاؤنسز پر آؤں یا دوسری چیزوں پر آؤں, اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایکولوجیکل بیلنس ماحولیات روزہ ٹھیک تم سے, جس کی وجہ سے انڈسٹری اور انوائرمنٹ کمپلیمنٹ کرنا چاہیے. کوئی مطلب کاشر پٲٹھۍ ون سسٹینیبل. ہاں, اچھے علاقس منٛز آسان واریاہ ٹرکس. یم فیکٹری اونر, ونکیس چھُ اکھ سیمنٹ اونر, یم چھِ یمن سیمنٹ فیری کران. ات علاقس منٛز چھُنہٕ ضروری سٲری آسان فیکٹری منٛز نوکری کران. اتھ منٛز چھِ ڈاکٹرز, پروفیشنلز, انجینئرز, دے آر ناٹ اے پارٹ آف. تم چھِنہٕ اتہِ فیکٹرین منٛز نوکری کران. کوچن منٛز چھِ پرابلم گژھان. اس لیے فیکٹری پرمائسس نیبر کن بینچ مارک گژھِ سٹارٹ گژھُن. باقی فیکٹری وٲلۍ تہِ کرن مطلب دے ول فالو. اتہِ نس گژھِ اکھ الگ اڈٕ آسُن. تمہِ اڈٕ سۭتۍ گژھِ یہ کہ کم سے کم اگر أمِس آسہِ یہ نٔو ایکسپینشن کرُن, بیٚیہِ چھُس بہٕ ڈپارٹمنٹن سارنٕے یِم دِن فیڈ. انڈیا از ان کشمیر اور اسی اسٹریچ میں ہے. سو اگر کوئی ریپرزینٹیٹو ارلیئر ہوتا, ایٹ لیسٹ ہی کوڈ ہیو پشڈ دا اینولپ. سیفران کا کمپٹیشن ایرانی سیفران کے ساتھ اور میڈرڈ میں اسپین میں نکلتا ہے. تو اب میں الیبریٹ اگر زیادہ کروں ٹو میک تھنگس ویری شارٹ, پامپور کانسٹیچوئنسی میں جانے کے لیے ایک روبسٹ پروگرامنگ پلان ہے میرے پاس, جو گراس روٹ لیول سے سٹارٹ ہوتا ہے. کھریو ایریا کا پلان, اس میں ہمیں بینیفٹ ملتا, بیس بینیفٹ, مطلب ہر ایک گھر والا, ایوری ہوم از گیٹنگ بینیفٹڈ ود ون روبسٹ پروگرامنگ. شار میں نے ڈسکلوز کیا کہ شار ترال ٹریک ہے. پامپور ٹاؤن ہیز ٹو بی, اردو پٲٹھۍ ون بہٕ تاج.
یہ گژھِ آسُن تاج، یہ گژھِ سگنیچر ٹاؤن شپ آسُن، یہ گژھِ انٹروڈیوس گژھُن دُنیاہس منٛز پامپور لائک یورپس منٛز چھُس بہٕ روٗدمُت، یِمن جاین چھِنہٕ آسان منٛزٕ کانٛہہ اکھ بیسک چیٖز کٔرِو تُہۍ، یُل سے ایپل، یُل سے سم برینڈ، یِم چھِ آسان مُلکو کھۄتہٕ تہِ مشہوٗر، نوکیا، فن لینڈ چھِنہٕ زیادٕ لُکن پیی نوکیا، پامپور گژھِ سینٹرل سٹیجس منٛز یُن بیکاز اتھ چھِ 2 ٹریک، پامپور سے لے کر لیتھ پورہ تک ایک سائڈ، پامپور سے لے کر کھریو تک، اور دائیں بائیں گاؤں، اور اکراس اونتی پورہ اور رتنی پورہ از این ایجوکیشنل ہب. ہمارے پاس چیلنجز بہت زیادہ ہیں مگر سالو کرنے کے لیے وہ ایک ہی انسان کر سکتا ہے. آپ کی وسادت سے میں کنیکٹ ہونا چاہتا ہوں ہر ایک کانسٹیچوئنسی کے ہر ایک ووٹر کے ساتھ جو ناخواندہ ہے، پڑھا لکھا ہے، کم پڑھا لکھا ہے، ان کو صرف یہ فوکس دیکھنا ہے کہ ان کو وہ کینڈیڈیٹ چوز کرنا چاہیے جس کو سمجھ ہو کہ کام کیسے. شکریہ. تو یہ تھے عادل صاحب جنہوں نے اپنا کمپریہنسو روڈ میپ ٹورڈز پامپور کانسٹیچوئنسی بتایا. پامپور کانسٹیچوئنسی پروفائل میں آج اتنا ہی.